أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة وآت الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. محترم ناظرین کرام، یہ سورۃ البقرہ کا پانچواں رکوع جو تسلسل جس کا چل رہا ہے، تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ گزشتہ ہفتے اسی رکوع پر تقریباً دو تین ہفتے سے سلسلہ چل رہا ہے، تو گزشتہ اللہ تعالیٰ جو آیت میں بیان فرمایا تھا، ولا تثبت ولا تلبس الحق بالباطل فتبتم الحق وانتم تعلمون، اور یعنی بعض باتوں کو جو اللہ کی چھپاتے ہیں، یعنی حق کو چھپاتے ہیں اور ناحق کو پیش کرتے ہیں، اور حق کو ناحق سے اور ناحق سے حق کو بدلتے رہتے ہیں، تو یہ قوم بنی اسرائیل کا اللہ تعالیٰ تذکرہ کر رہا تھا، اور اسی تسلسل میں یہ آیت بھی ہے، واقف الصلاۃ وآت الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین. کیونکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بشارتیں ہیں، اس کے متعلق اللہ تعالیٰ نشاندہی کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی کتابوں میں جانتے ہوئے بھی وہ چھپانے کی کوشش کرتے، کہ جیسے عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ باغ کا مالک آنے والا ہے، کیونکہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ اب عیسیٰ کے بعد کوئی آنے والا نہیں ہے، لیکن انجیل کے معنی خود بشارت کے ہیں. انجیل جو ہے اس کا اگر لفظی ترجمہ دیکھیں تو انجیل کے معنی بشارت کے عربی لفظ ہے، عربی میں انجیل کہا جاتا ہے. اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ صدور صحابہ کو اناجیل، صدورہم اناجیلہم، یعنی صحابہ اکرام کی جو سینے ہیں وہ اناجیل یعنی بشارتوں سے بھرے ہوئے ہیں. تو گویا کہ بشارت عیسیٰ علیہ السلام جو دیے ہیں اس کا پورا مجمع وہ بائبل یعنی انجیل ہے، جو بشارتوں سے پوری بھری ہوئی ہے، اور بہت سے بشارتیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انجیل میں ہیں، تورات میں ہیں، زبور میں ہیں، یعنی انجیل سے پہلے جتنے بھی کتابیں ہیں ان کتابوں کو ان کے مجمعے کو تورات کہا جاتا ہے. اس میں استثناء ہیں، غزل غزلات ہے، اور بہت سے نبیوں کے جتنے بھی کتابیں ہیں، آسمانی کتابیں ہیں، ان سب کا مجمع وہ جو ہے وہ تورات کہلاتا ہے، تو اولڈ ٹیسٹیمنٹ، اور تقریباً کتابیں اس میں ہیں، اور دوسرے بھی الگ الگ کتابیں بھی ہیں. تو بہرحال اس میں بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں ہیں، اور انجیل میں خاص کر کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کو قرآن کریم میں نجم الثاقب یعنی صبح کا تارہ کہا گیا ہے، اور خود عیسیٰ علیہ السلام کا بھی فرمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں داؤد کی حسب اور نسب سے ہوں اور صبح کا چمکتا ہوا تارہ ہوں، یعنی داؤد کے خاندان سے عیسیٰ علیہ السلام ہیں، اور فرماتے ہیں کہ میں صبح کا چمکدار ستارہ ہوں. تو یہ جو ہے یوحنا باب 22 اور آیت یعنی آیت 16 میں ہے کہ میں عیسیٰ علیہ السلام، یعنی عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں صبح کا چمکتا ہوا تارا ہوں اور داؤد کے حسب نسب سے. تو ظاہر ہے کہ تارے کے بعد دنیا میں ظاہر ہونے والا وہ سورج ہی ہے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں کہ میں، یعنی قرآن کریم میں آیت ہے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، یعنی شمس منیرہ، سراج منیرہ، سورج کو کہا گیا ہے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورج ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام خود کہتے ہیں کہ میں صبح کا تارہ ہوں، اور صبح کا جو تارہ ہوتا ہے وہ صبح ہونے کی بشارت، یعنی
फजर से कुछ देर पहले ये जो है तारा बहुत ज्यादा रोशनी रखने वाला तारा होता है, तो वो सुबह की बशारत देने के लिए, यानी मेरे बाद अब सूरज आने वाला, अब कोई दूसरा तारा नहीं है। रात में अनगिनत बेहिसाब तारे निकलते हैं, लेकिन सुबह का जो तारा होता है उसके बाद में कोई तारा नहीं निकलता, सूरज ही निकलता है। तो रात के तमाम सितारों से मुराद अम्बिया अलैहिस्सलाम है, जो 1,24,000 या 1,80,000 कमोबेश अम्बिया अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए, वो तारों के मानिंद है। और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद अक़दस वो सूरज के मानिंद है, के तमाम नबियों की तस्दीक करने वाला, सारे नबियों को अपने ख़ल्ब में जगा देने वाला और सारे नबियों को सच्चा ठहराने वाला। कोई नबी तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम की तस्दीक करने वाले दुनिया में नहीं गुजरे। ये हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाहिद वजूद है कि आप अपने ऊपर पर ईमान लाने के अलावा तमाम नबियों पर ईमान लाना फर्ज करार दिए। कुल आमन बिल्लाहि वमा अंज़ल अलैना वमा अंज़ल अला इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक व याकूब वल असबात व मा उतिया मूसा व ईसा व नबियों मिन रब्बिहिम ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम व नहनु लहु मुस्लिमून, यानी हम इन तमाम नबियों पर ईमान लाने की वजह से ही हम मुसलमान हैं। तो बहरहाल ये सारे नबी रात के तारों के मानिंद थे और तमाम तारे बशारत दे रहे थे कि सिराज मुनीरा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाने वाले हैं। तो इसी वजह से ईसा अलैहि सलाम अपने आप को सुबह का तारा करार दिए। और ख़ासकर क्रिसमस डे जब 25 दिसंबर आता है तो उस वक्त में तारे जो है वो लगाते हैं घरों पर, ईसाई चर्चों पर, घरों पर। तो वो इसी बशारत की बिना पर कि ईसा अलैहि सलाम एक तारा है, सुबह का जो फरमाए कि मैं दाऊद के हसब और नसब से हूँ और सुबह का चमकता हुआ तारा। और आपके बाद आने वाले हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक बेहिसाब बशारतें दिए कि ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं कि मेरा जाना बहुत ज़रूरी है, जब तक कि मैं ना जाऊँगा वो रूह हक नहीं आएगा, यानी मैं जब तक के ना जाऊँ वो रूह हक नहीं आएगा। तो ईसा अलैहि सलाम का ये फरमाना कि मेरे बाद रूह हक और पाकिस्तान का मालिक और रूहुल कुदस ये आने वाले हैं, तो ये बशारत खुद इंजील के अंदर है कि ईसा अलैहि सलाम अगर खुद ही आने वाले थे तो ये कहते थे कि मैं ही आने वाला हूँ और कोई आने वाला नहीं है, लेकिन ये नहीं फरमाते, बल्कि ये कहते हैं कि मेरे जाने के बाद तुम्हारे पास वो जो है रूहुल कुदस आएगी और दुनिया का जो मालिक है वो आएगा और वो आकर दुनिया को इंसाफ करेगा। मैं तुम्हें पानी से बपतिस्मा दे रहा हूँ, वो तुम्हें आग से बपतिस्मा देगा, मतलब जो है ना वो आतिशी शरीयत होगी और सख्त जो है ना शरीयत होगी जिसमें गुनाह का कोई एहतमाल नहीं, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम के जो तालीमात हैं वो रहम से ताल्लुक है, ज्यादा आफू और दरगुजर रहम करम से ताल्लुक रखते हैं। लेकिन रहम करम में एक चीज ये पैदा होती है कि लोग जो है रहम ही करते जाए और उनके साथ सख्ती का बर्ताव ना करे तो बुराई छोड़ने के लिए आमदा नहीं होता, वो बुराई पे और जरी हो जाती है। यही वजह है कि आज दुनिया में ईसाइत में जो इंतहाई दर्जे के बुराइयां जो मौजूद हैं, जैसे आप इंग्लैंड को देखें या अमेरिका को देखें, अमेरिका और इंग्लैंड जो है ना ईसाई होने पर तो फख्र करते हैं, लेकिन बुराइयां इतने खतरनाक हैं कि खुद अगर ऐसे हजार ईसाई अगर आए तो उनके बुराइयों को छुड़ाना जो है बहुत महाल नजर आता है। तो मतलब ये कि उनके अंदर रहम की तालीम है, क्योंकि वो तो माशाल्लाह नहीं करते, बुराई पर जो है ना सख्ती नहीं करते कि जो भी है वो लफ्जी जो है ना जबानी चलाएंगे, जबान से ही बोलेंगे, हमको डांट डपट मारधाड़ तो नहीं करेंगे। तो ये आदमी को ये मालूम हो जाए कि ये मारने वाला नहीं है, सख्ती करने वाला नहीं है, मोहब्बत ही करने वाला है, तो बुराई क्यों छोड़ेगा, तो बुराई छोड़ नहीं सकता। इसलिए कि अखलाक वाले लोग जो है वो अखलाक को मानते हैं, लेकिन जाहिल किस्म के जो लोग हैं वो अखलाक को नहीं मानते, डंडे को जो है ना मानते हैं। तो ये इंसान का फितरी तकाजा भी है कि जैसे एक मास्टर है कि वो डंडा रखता है कि बच्चे से सिर्फ अगर मोहब्बत ही करते जाए तो सर पे चढ़ के बैठ जाता, जब जब दो डंडे पड़ जाते तो वो जो है एकदम सुधर जाता और सबक पढ़ने लग जाता। तो इसी तरह ख्वाबों का हाल भी ऐसा ही है कि जब तक कि हुकूमत के हाथ में डंडा ना हो, हुकूमत के हाथ में माशाल्लाह का कानून ना हो, कोई भी आदमी जो है ना नज़म कायम जो है ना नहीं कर सकता। नज़म कायम करने के लिए उसके लिए वक्त पर जो है ना जुल्म को रोकने के लिए ताकत की भी जरूरत होती है। तो इसी तरह इस्लाम आतिशी से शरीयत से मराद सख्त जो है ना खवानीन ऐसे कि इंसान बुराई करने के लिए
سوچنا بھی نہیں چاہیے. تو اب یہ اسلامی تعلیم کا ہی نتیجہ ہے کہ لوگ جو ہے برائی کرنے کے لیے گھبراتے ہیں. کیونکہ آپ اگر عرب میں دیکھیں یا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ کے بعد جو برائی کرنے والے تھے ان کو سخت سزائیں دی جاتی تھی. چوری اگر کرتے تو ہاتھ کاٹ دیے جاتے تھے, زنا کرتے تو ان کو کوڑے برسائے جاتے تھے. اسی طرح جو ہے کسی کو قتل کیا تو اس کا بدلہ قتل ہے, یہ نہیں کہ معاف کرتے بیٹھے. اب عیسیٰ علیہ السلام ہر گناہگار کو معاف کرتے بیٹھے ہیں, تو اب دنیا میں ظلم کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ اور یہاں پر ظلم کر کے مثلا جو ہے ایک آدمی اگر کسی کی بیوی کے ساتھ زیادتی کیا یا اس کے ساتھ جو ہے نا زنا کیا, بدکاری کیا, تو اب وہ جو ہے یہاں تو گناہ کیا. اب وقت کا جو قانون ہے, قانون اگر ڈھیلا ڈھالا قانون ہے تو وہاں پر رشوت دے کر وہ بچ جاتا اس کو جو ہے, کیونکہ ایک کی زندگی برباد کیا اور ایک کی عزت کو پامال کیا. اور ادھر جو ہے نا دنیا میں آج دیکھ رہے ہیں کہ کئی ایسے ممالک ہیں یا کئی ایسے جو ہے نا قوانین یا غیر قانونی طریقے سے لوگ رشوت دے کے چھٹ جاتے, رشوت دے کر. تو یہاں پر رشوت لے کر حکومت کے نظر سے بچ گیا, اس نے جو ہے کوئی خیر اس کو کوئی سزا نہیں دی, بدکاری کیا. اور وہاں مرنے کے بعد میں عیسیٰ علیہ السلام اس کو بچا رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو بھی گناہ کیا, کیونکہ عیسیٰ کو مان لیا تو چاہے زنا کرے, برائی کرے, جو بھی چوری کرے, حرام کا کام کرے, جو بھی کرے, وہاں پر عیسیٰ علیہ السلام بچا رہے ہیں. اب یہ جو معصوم ہے جس کی جو ہے نا بیوی کا جو ہے نا بلتکار و عزت چلی گئی اور اس کی زندگی برباد ہوئی, اس کا انصاف کہاں پر ہوا؟ اس کا انصاف ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ نہیں کہ اللہ کے پاس دو گناہ ہے, ایک گناہ انسان کے ساتھ, ایک گناہ خدا کے ساتھ. خدا کے ساتھ جو گناہ کیا جاتا ہے وہ چاہے تو خدا بخش دے سکتا ہے, جیسے عبادت میں کوتاہی کیا یا کوئی جو ہے نا فرض ادائیگی میں سستی کیا, یہ خدا رحم و کریم ہے, اس سے جو ہے بخشا جا سکتا ہے. لیکن جو گناہ بشر کا ہے وہ کیسے بخشا جا سکتا ہے؟ کہ ہر گناہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے نا بخشنے والے ہیں. اسی لیے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو بشر کا گناہ ہے وہ بشر بخشے گا, خدا نہیں بخشے گا, وہی جو ہے نا بخشنے والا. ایک واقعہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب میں بیٹھے تھے, تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے سے گھٹنا لگا ہوا ہے, تو اس طرح بیٹھے تو حضرت عمر کو برداشت نہیں ہوا کہ آخا کے مقابلے میں یعنی پیر گھٹنا لگا کے بیٹھے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اے بلال, کیا ابھی تمہارے اندر سے وہ غلامی کا اثر نہیں گیا کہ تم آقا کے برابر بیٹھے ہوئے ہیں؟ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ سوچے تو نہیں تھے کہ میں اس طرح جو ہے نا کوئی گمان بھی نہیں تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کے انداز میں بیٹھوں, لیکن وہ محبت میں بے شعوری میں بیٹھ گئے تھے. لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ برداشت نہیں ہوا. آپ فرماتے ہیں کہ عمر, کہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے بلال کی جہالت جو تھی وہ ان کی جو غلامی کا اثر ہے وہ تو چلا جائے گا, لیکن مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تمہاری جہالت کا اثر ابھی نہیں گیا. تو وہ جیسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم برہم ہوئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً جو ہے آپ کے آنکھ سے آنسو بہنا شروع ہوئے کہ یا سیدی بلال, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائے کہ یا رسول اللہ مجھے معاف کر دیجئے کہ میں آپ کی, کیونکہ وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب میں ہی بول رہے تھے, یہ نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے خلاف بول رہے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب ہی میں بول رہے تھے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے, ناراض ہونے سے آپ جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی کے طلبگار ہوئے کہ معافی چاہتے تھے. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم بلال کا دل دکھائے ہیں اور مجھ سے معافی چاہتے ہیں. تو مطلب یہ کہ جس کا دل دکھائے اسی سے معافی چاہیں اور اسی سے جو ہے معذرت چاہیں, تو وہ چیز اگر وہ معاف کر دے تو انسان کا گناہ جو ہے نا وہ دل سکتا ہے. یہ نہیں کہ جو ہے بندے کے ساتھ ہم زیادتی کر رہے ہیں اور جا کے خدا کے پاس جو ہے نا سجدے کر رہے ہیں کہ خدا ہمیں معاف کرے, تو بندے کا دل کیسا مطمئن ہوگا؟ تو یہ چیز جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ جو رحم کی تعلیم کے مطابق جو پیش کرتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ہر گناہ کو معاف کرنے والے ہیں, تو یہ بالکل جو ہے انسانیت کے خلاف بات ہے کہ انسان کو جو انسانی جو ہے طریقے سے جو دوسروں کے ساتھ جو زیادتی کرتے ہیں, وہ زیادتی کرنے کے والے اس جس پر زیادتی ہوئی ہے وہی اگر چاہے تو معاف کر سکتا ہے. تو بہرحال یہ تعلیمات جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کی جو رحم کی تعلیم تھی, جس کی وجہ سے انسان
اچھے جو لو اخلاق والے مدد سمجھ سکتے ہیں, لیکن جو ظالم طبیعت کے ہیں ان کو تو یہی پتا کہ چلو موقع ملا پھر یہ تو جوتے بھی کھایا اور معاف بھی کر دیا, پھر جو ہے نا اور اس سے جو ہے نا زیادہ سختی سے برتاؤ کریں گے. ایسے جب ذہن کسی کا کام کر رہا ہے تو کیسے جو ہے نا اس کو روکا جا سکتا ہے. تو یہ جو آتش شریعت ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, آتش شریعت سے مراد سخت جو ہے نا قانون, سخت قرآن کریم کے سخت قوانین ہیں. اس وجہ سے یہاں پر برائی کا کوئی اہتمام نظر نہیں آتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں کوئی جو ہے جیل خانہ نہیں تھا, اور گناہ کرنے والے خواب میں بھی جو ہے وہ گناہ کا ارادہ نہیں کرتے تھے, سوچتے نہیں تھے. تو اتنی جو ہے نا ہیبت اور اتنا جو ہے قانون سے ڈر تھا. ہر طرف جو ہے اللہ کی عبادت اور ریاضت اور صداقت کے جوہر جو ہے دکھانے والے ایک سے ایک جو ہے نا اس میں مہارت, کیونکہ جو یتھا راجا تتھا پرجا, راجا اگر بدماشیوں کو بڑھاوا دینے والا ہے تو قوم جو ہے نا بدماشیوں میں ترقی کرتی اور گناہوں میں ترقی کرتی. گناہوں کے اندر جو ہے نا بڑے بڑے ایسے ایسے آپ دیکھیں گے کیسے ہوٹل اور کیسے جو ہے نا بازار اور کیسے جو ہے نا جوے خانے سجائے گئے ہیں. یہ کیا ہے, بادشاہ جو ہے یتھا راجا تتھا پرجا, یعنی جیسا بادشاہ کا ذہن ہے رعایا اس سے اور چار قدم آگے جو ہے بڑھ کر بدکاریاں کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن جب بادشاہ کے اندر نیکی پیدا ہوتی ہے, حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جو اسلام کے پہلے مجدد ہیں مانے جاتے ہیں, پہلے مجدد ہیں, آپ جب آئے تو اس وقت جو ہے ہر طرف برائیوں کا ماحول تھا. پہلے کے جو بادشاہ تھے وہ انتہائی جو ہے نا برائیوں میں ملوث تھے, ظلم و زیادتی کرتے تھے. لیکن حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جیسے ہی منصب پہ آئے, حکومت پہ آئے, تو اس کے بعد میں سارا نظام بدل دیے, اور یہاں تک کہ آخری وقت ایسا تھا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے گھر میں ایک واقعہ بہت مشہور واقعہ ہے کہ عید کا موقع آیا تو آپ کے اہلیہ فرماتی ہے کہ کچھ بچوں کے لیے کپڑے کھانے پینے کے سامان کے لیے پیسے, عید کے لیے کچھ پیسے نہیں ہے تو آپ کچھ پیسے لے کے آئیے بیت المال سے خرچ کے طور پہ, آئندہ مہینے کی جو اجرت ملتی تھی ہر ماہانہ وظیفہ اس میں سے لائیے. تو آپ فرماتے ہیں کہ میں جا کر خازن کو پوچھتا ہوں, تو آپ خازن سے پوچھیں کہ بھائی عید آ رہی ہے ہمارے پاس گھر میں کچھ بچوں کے کپڑے وغیرہ کا انتظام ہی ہے, کچھ اگلے مہینے کی تنخواہ میں سے تھوڑے سے پیسے دو, میں اگلے مہینے میں اس کو ادا کر دوں گا. تو قازن کیونکہ جو ہے بادشاہ کے اندر جو چیز نیکیاں اور ان کے پاس دیانت داری ہوتی وہ تمام ارباب حکومت میں وہ چیز پیدا ہو جاتی, تو قازن یہ بلا کہ آپ آئندہ مہینہ زندہ رہ کر میں پورا حکومت سنبھالوں گا, پورا مہینہ مکمل کروں گا, یا آپ لکھ کر دیجئے میں ایڈوانس آپ کو پیسے دوں گا. تو فوراً وہ جو ہے گھبرا گئے, بولے کہ اللہ کب کس کو جو ہے نا موت اجل جو ہے نا آ جاتی ہے, موت دینے والا ہے نہیں معلوم. تو فوراً واپس آئے اور اپنی اہلیہ سے کہتے ہیں کہ میں پیسے نہیں لا سکتا, اس سال جو ہے نا پھٹے پرانے کپڑوں پر ہی عید گزارو, آئندہ اگر کچھ پیسے آئیں گے تو انشاءاللہ انتظام کریں گے. تو اب یہاں پر سوچنے کی یہ بات ہے کہ ایک حاکم وقت جن کی حکومت پوری جو ہے نا آدھی دنیا پر جو ہے نا محیط حکومت ہے, آدھی دنیا پر جو ہے نا پورے عرب پر, افغانستان, ایران اور جو ہے نا افریقہ, سعودی عربیہ, جو ہے نا لبنان, یہ تمام جو ہے نا بلاد عرب, مصر ہے اور سارے ملک شام ہے, یہ سارے حکومتوں کا ایک شہنشاہ ہے دوسرے معنی میں. اور وہ بیت المال سے عید کے لیے ایڈوانس یعنی جو ہے نا پیشگی پیسے نہیں لے سکتے. تو یہ چیز جو ہے خازن کے اندر اتنا جو ہے نا اختیار اور اتنی جو ہے نا ان کے اندر جرت کیسے پیدا ہوئی کہ بادشاہ وقت کو بول رہے ہیں کہ آپ لکھ کے دیجئے کہ میں آئندہ مہینہ پورا زندہ رہ کے میں حکومت سنبھالوں گا اور پیسے پھیڑوں گا. تو یہ چیز جو ہے وہ جانتے تھے کہ ہمارے جو بادشاہ ہیں وہ نیک ہیں اور نیکیوں کو پسند کرنے والے ہیں, تقوی کو پسند کرنے والے ہیں, پرہیزگاری کو پسند کرنے والے ہیں, اس لیے جو ہے وہ لوگ نیکیوں میں ترقی کر رہے تھے. اگر وہ جو ہے مکار قسم کے ہوتے تو فوراً جو ہے نا پورے خزانے آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے مروان بن الحکم یا عبد الملک بن مروان کے جو حکومتوں کے اندر کتنا بے تحاشا پیسہ لٹایا گیا, کروڑوں روپیے جو ہے اپنے نفس کے لیے, اپنے محلوں کے لیے, اپنے جو ہے نا خواہشات کے لیے لوٹتے گئے وہ لوگ. لیکن انہی کے خاندان میں سے اب مروان کے پوتے حضرت عمر بن عبدالعزیز, ان کے اندر جو تقویٰ پیدا ہوا پورے نظام حکومت کو آپ جو ہے نا بدل دیے, سب کے اندر جو ہے نا ترقی, پرہیزگاری, ہر کوئی تسبیح لے کر مسجدوں میں بیٹھ کر ذکر و اذکار میں صداقت کی جو ہے نا جوہر بکھیرتا رہتا تھا.
तो ये चीज यहाँ पर जो है इंसान के अंदर अगर सख्ती से कानून को अगर रोका गया और जो है नेकियों को बढ़ावा देने के लिए लोगों को नेकी की जो है ना तरगीब दी गई तो कौम के अंदर भी ये चीज पैदा होती। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के दौर में खास करके यही था कि हर तरफ लोग जो है नेकी में तरक्की करके बादशाह के सामने जाना बहुत बड़ी जो है ना शान समझते थे। लेकिन आज जो है ना उसका पूरा मामला उल्टा है कि आदमी जो चोर है या बट्टेबाज है या धोखा दे के हुकूमत को खुश किया धोखा देकर तो जो है ना हुक्मरान खुश हो जाते हैं लीडर खुश हो जाते हैं। कैसे मक्कारी से हमारी पार्टी को जिता दिया कैसे जो है ना धोखा देकर हमारी पार्टी को मजबूत किया ये नजरिया आज जो है लोगों का है। तो बहरहाल यहाँ पर अल्लाह ताला का फरमान है कि शरीयत आतिशी शरीयत जो ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे बाद आने वाले हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आतिशी शरीयत लेके आएंगे। तो वो इसका मतलब ये नहीं कि वो जुल्म करने के लिए, मैं इससे पहले भी दर्स में मैं अर्ज कर चुका हूँ कि इस्लाम का जो कानून सख्त कानून है वो जुल्म को मिटाने के लिए, इस्लाम की जो तलवार है वो जुल्म के खिलाफ है, अमन के खिलाफ नहीं है, अमन को कायम करने के लिए और जुल्म को मिटाने के लिए। तो बहरहाल इस्लाम की जो आतिशी शरीयत यानी ये जो ईसा अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक के अगर जंग के लिए कोई आमदा होकर जो है ना अमन को मिटाने के लिए सबोताज करने के लिए आगे बढ़ता है तो इस्लाम जिहाद का हुक्म देता है, जंग की जो है ना तैयारी करता है कि अमन को जो है ना अगर कोई मिटाने के लिए मुकाबले में आ जाए तो हर लिहाज से यहाँ पर जो है अमन को कायम रखना है और बदमनी को दूर करना है। बहुत से लोग जो है धोखा देने के लिए इस्लाम को बदनाम करने के लिए बहुत से बातें कि इस्लाम में टेररिज्म है, इस्लाम के अंदर दहशत गर्दी है, जिहाद का कॉन्सेप्ट है। भाई ये जिहाद का जो कॉन्सेप्ट है वो जुल्म को मिटाने के लिए है। अगर अगर इस तरह देखेंगे तो हर जो मजहब बड़े बड़े जो मजाहब है दुनिया के अंदर वो ईसा अलैहिस्सलाम एक तरफ तो ईसा अलैहिस्सलाम की रहम की तालीम है, दूसरी तरफ भी ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि तुम जो है मुझे ये मत समझो कि मैं अमन कायम करने के लिए नहीं बल्कि मैं तलवार चलाने के लिए आया। ये भी ईसा अलैहिस्सलाम जो है ना इंजिल के अंदर बयान करते हैं कि मैं अमन कायम करने के लिए नहीं बल्कि तलवार चलाने के लिए आया। तो ये तलवार चलाने से मुराद क्या है कि यहाँ पर अमन को कायम करने के लिए तलवार उठाना है, ना कि जो है तलवार उठाने का मतलब ये है कि उनको जो है मारा जाए काटा जाए। एक जगह ईसा अलैहिस्सलाम भी फरमाते हैं कि तुम जो है ये मत समझो कि तुम यहूदियों को मैं बादशाह हूँ यहूदियों का, तुम अपने कपड़े बेचकर हथियार खरीदो तलवारें खरीदो। तो ये कहना क्यों था ईसा अलैहिस्सलाम का? ये कहना इसलिए था कि ईसा अलैहिस्सलाम अमन को जो है कायम रखने के लिए कुछ जो है ना सख्ती भी बरतने की जो है ना तालीम दी है। लेकिन आज की ईसाइयत जो है ना इसको बिल्कुल भुला दी है। वो ये नहीं चाहते कि जो है हम अगर थोड़ी सी भी अगर ये बातें जंग की बातें करेंगे तो हमारी जो अमन अमान की जो तालीम है इस पर फर्क पड़ जाएगा। ये मेयार जो है वो सही ना समझने की वजह से वो तलवार को बिल्कुल जो है ना नकार दिए। लेकिन बाइबल के अंदर ये जुमले भी है कि मैं यहूदियों का बादशाह हूँ, तुम अपने कपड़े बेचकर तलवार जो है ना खरीदो। तो बहरहाल हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आतिशी शरीयत है, आतिशी शरीयत से मुराद जो है सख्त जो जो कवानीन है वो बुराई को मिटाने के लिए। आज देखेंगे औरतों को जो सेफ रखा गया है इस्लाम में बुरखे के जरिए से पर्दे के जरिए से, आज जो है बहुत से बदकारियों से मुसलमान औरतें बहुत जो है ना महफूज है। और जो है मगरबी दुनिया अगर देखेंगे गो कि वो ईसाइत पर चलने वाले हैं, ईसाइत पर चलने के दावे करते हैं, जितने जो है ना नंगेपन का मुजाहरा ये ईसाई दुनिया आज अमेरिका की सूरत में या बर्तानिया की सूरत में दुनिया में नजर आ रही है, सारी दुनिया को बेहया करने वाले यही लोग हैं। इसलिए अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि क्या कम है फरंगी मदनियत के फतूहात, बेकारी व महकारी व उरियानी व इफलास। ये फरंगी जो है ना फतूहात क्या है, बेकारी महकारी उरियानी इफलासी, ये सारे जना शराबखोरी जना शराब पीना जुबा खेलना, ये सारे चीजें बदकारियों को जो है वो बाजार में मार्केटें लगाकर उसकी दुकानदारी कर रहे हैं और उसका जो है उसकी तिजारत हो रही है, खेल तमाशों की जो है ना तिजारत हो रही है। तो ये जो है दीनी सिर्फ नाम जो है ना जबान से, इसीलिए आगे यहाँ पर अल्लाह ताला बयान फरमा रहे कि वाकिम सलात वातु जकात वरको मा राकीन, यानी इसमें अल्लाह ताला ये फरमा रहे कि तुम जो है ना अकीम सलात नमाज को कायम करो, नमाज को कायम करो और जकात दो। पिछले आयतों में क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बशारत है इंजील में वो बताया था अल्लाह ताला कुरान करीम में कि ये छुपाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक को, इस्लाम की बशारत को। बहुत से ऐसे बशारतें हैं जिसको जो है ना वो छुपा कर अपनी तरफ से बातें बनाकर जो है वो पेश करते हैं। तो जो लोग इस्लाम को मान लिए वो नबी
یا باغ کا مالک یا روح القدس جو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں فاران کے پہاڑوں سے وہ ظاہر ہونے والے تھے. فاران یعنی جو صفا و مروہ کی جو پہاڑ ہے, وہ فاران کی جو نا پہاڑ ہے اس کا بھی ذکر جو ہے نا بائبل کے اندر ہے کہ فاران کے پہاڑوں سے اس کا جو ہے دنیا میں ظہور ہوا, فاران کی جو ہے نا پہاڑوں سے وہ دنیا میں ظاہر ہوا. تو خداوند لوگوں سے محبت کرتا ہے, سبھی پاک بندے اس کے ہاتھوں میں اور اس کے تعلیمات کو پیش کرنے والے ہیں. ارے یہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام نے بائبل کے اندر استثناء میں ہے کہ جو قرآن کریم کے متعلق بتایا گیا ہے کہ ان کے ہاتھوں میں پاک جو ہے نا وہ کتاب ہوگی اور پاک جو ہے نا تعلیمات دینے والی کتاب ہوگی اور اس کو جس کے جو قانون ہوں گے وہ بہت سخت ہوں گے. تو اس طرح جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سے بشارتیں انجیل میں اور تورات میں حضور نبی بائبل میں جو ہے نا جو بتائی گئی ہے اس کو پیش کرنے کے بعد اب اس کے بعد جو لوگ صرف جو ہے نا زبانی طور پہ مان لیے, زبانی طور پر ماننے سے کوئی جو ہے نا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. اس لیے ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ واقم الصلاۃ واتو الزکاۃ ورکعوا مع الراکعین, آخر نماز قائم کرو. اسلام صرف قبول کر لینا کافی نہیں ہے, اسلام قبول کرنے کے بعد نماز کو قائم کرنا اور زکاۃ دینا. نماز اس لیے کہ خدائی تعلقات پیدا ہوں اور زکاۃ اس لیے کہ ہمارے نفس کا تزکیہ ہو, اور زکاۃ جو ہے نا تزکیہ نفس کے لیے ہی جو ہے نا زکاۃ کے معنی ہوتے ہیں کہ ہمارے روحانی ترقی کے لیے مال جو ہے نا وہ اللہ کی راہ میں خرچ ہو. اور زکاۃ کے حقیقی معنی میں کہ زکاۃ جو زکا زمین کو جو ہے ہموار کرنے کے, زمین کو جب ہموار کرتے ہیں زمین کو صاف کرتے ہیں تو اس کے پاک کرتے ہیں تو اس کے اندر سے جو فصل ہے وہ بارہ ہونے لگتی ہے. تو ہمارے اندر جو روحانی طاقتیں ہیں وہ بارہ کرنے کے لیے تزکیہ نفس کے لیے خیرات یعنی جو ہے نا اللہ کی راہ میں مال لگانا ضروری ہے. مال جو ہے نا جو اللہ کی راہ میں دیا جاتا اس میں برکت ہوتی ہے, اور زکوٰۃ دینے والوں کا مال کبھی ختم نہیں ہوتا, اس میں مضاف در مضاف اللہ تعالیٰ جو ہے نا برکت اس کے اندر نازل کرتا ہے. جس طرح بکرے اللہ کے نام پر کٹنے والے ہیں تو وہ کٹتے تو کم نہیں ہوتے, آپ دیکھیں گے کہ کتے ہیں دوسرے جو کھائے نہیں جاتے ایسے جانور وہ بڑھتے رہتے اتنے ہی رہتے, لیکن جو کھانے والے حلال جو جانور ہیں بکرے ہیں اور جو دوسرے جانور اونٹ وغیرہ ہے تو یہ جو ہے جتنے کٹ رہے ہیں دنیا میں اس سے زیادہ پیدا ہوئے, اس سے زیادہ بڑھے, کبھی ان کی نسل ختم نہیں ہوتی. تو جو قربانی جو ہے نا اللہ کے راہ میں دی جاتی وہ اس میں اللہ تعالیٰ برکت رکھ دیتا ہے اور وہ جو ہے بڑھتے جاتی ہے, اس میں کبھی کمی نہیں ہوتی. تو زکوٰۃ جو ہے نا واقعی صلاۃ وات زکوٰۃ, اور صرف اسلام قبول کر لیے بیٹھے نہیں بلکہ جو ہے نا نماز کو قائم کرنا. نماز ایک تو جو ہے نا خدا کو پانے کے لیے ایسی جو ہے نا کامل اور مکمل عبادت ہے کہ جو خدا کی طرف جو خدا تک پہنچانے والی ہے. الصلاۃ معراج المومنین, حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز مومنوں کے لیے معراج ہے, مومنوں کو جو ہے اللہ تک پہنچانے کا اگر کوئی ذریعہ ہے تو وہ نماز ہے. تو یہ اور جو ہے اس نماز کی جو طاقت ہے نماز کو جو ہے تکمیل تک پہنچانا وہ نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا اللہ تعالیٰ تذکرہ کرتا ہے. زکوٰۃ یہ کہ ہمارا جو مال ہے اللہ کی راہ میں لگے. نیری نماز اگر صرف جو ہے نا نماز پڑھتے بیٹھے تو انسان کے اندر وہ کمالات نہیں پیدا ہوتے, روحانی کمالات کو پیدا کرنے کے لیے آخر میں صحیح زکوٰۃ کے بارے ایک تو مال کی زکوٰۃ ہے اور دوسری جو ہے دوسری زکوٰۃ انسان کے اندر کا تزکیہ نفس ہے, انسان کے رذیلہ خیالات کو ختم کر دینا بھی زکوٰۃ ہے. تو آخر میں صلاۃ وات زکوٰۃ, تو وات زکوٰۃ ورکعوا مع الراکعین, ورکعوا مع الراکعین سے جو ہے یعنی رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو یعنی جھکنے والوں کے ساتھ جھک جاؤ. ایک تو یہ جو ہے اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ یہ تعلیم دیا ہے کہ جھکنے والوں کے ساتھ جھک جاؤ, مطلب جو نماز پڑھنے والے ہیں زکوٰۃ دینے والے ہیں ان کے ساتھ تم بھی جو ہے نا شامل ہو جاؤ. اور جھکنے سے منع دے کہ اللہ کے سامنے ہم جو ہے ہمارے جو عزائم ہیں یا ہماری جو انانیت ہے اس کو جو ہے اللہ کے سامنے جھکا دیں. جب تک کہ انسان کے انانیت یعنی انسان کے اندرونی جو ہے نا وہ جو غرور تکبر اور کینا کپٹ یہ چیزیں ہیں ان چیزوں کو ہم جو ہے نا ختم نہیں کرتے تو نماز پڑھنے والا بھی ترقی نہیں کر سکتا. اس لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ میں جس سر بسجدہ ہوا تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سو نماز نہ تجھے کیا ملے گا نماز میں. یعنی نماز میں آپ کو جو ہے کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے جب تک کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے نا پاک نہیں کرتے.
خود انسان جب تک کہ پاک نہیں ہوتا وہ جو ہے اللہ کے احکام کو یا اللہ کی جو ہے نا روحانی طاقت کو پا نہیں سکتا. تو بہرحال اس طرح یہاں پر ورکو مار راکین ایک تو ان قوموں کے لیے ہے کہ جو مسلمانوں کو دور کرتا ہوا یعنی اللہ کے سامنے جو جھکنے والے ہیں ان کے سامنے یہ لوگ جو ہے نا وہ تابے داری کرے اور جھک جائے. اور اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ فرمائے کہ آتامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم اور لوگوں کو دعوت دیتے ہو اور خود کو جو ہے نا بھول جاتے. یعنی بہت سے لوگوں کا اب یہودیوں کا بھی یہی معاملہ تھا کہ وہ دوسروں کو تو نیکیوں کی دعوت دیتے تھے اور دوسروں کو جو ہے راہ راست بتاتے تھے لیکن خود اپنے آپ کو بھول جاتے تھے. اسی طرح عیسائیوں کا معاملہ بھی ایسا ہوا کہ وہ جو ہے دوسروں کو کتاب بتاتے ہیں لیکن اس کتاب میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہے وہ جو ہے ماننے سے انکار کرتے بھول جاتے, اس کو جو ہے ماننا نہیں چاہتے یا اس وجود کی طرف آنا نہیں چاہتے. اور دوسری تیسری بات یہ بھی ہے کہ اس میں بعض لوگ مسجد میں مسلمان بھی شامل ہیں کہ تامرون الناس بالبر لوگوں کو تو جو ہے نیکیوں کا حکم کرتے ہیں وہ تنسون انفسکم اور اپنے نفسوں کو بھول جاتے ہیں یعنی خود جو ہے نا برے کام کریں گے اور لوگوں کو اچھائی کا حکم دیں گے تو زبان میں اثر کیسا رہتا؟ زبان میں اثر نہیں رہتا. ہماری بات کا اثر اسی وقت ہوتا ہے کہ جب خود عمل کر کے دوسروں کو عمل کرنے کا حکم دے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا احسان یہی تھا, آپ جو ہے بولنے سے پہلے عمل کر کے لوگوں کو سمجھاتے تھے. خود جو ہے نا ایک جنگ خندق کا واقعہ ہے, ایک صحابی جو نا بھوک سے برداشت نہیں کر رہے تو پیٹ کو پتھر باندھے اور آ کے اللہ کے رسول کو دکھا رہے کہ یا رسول اللہ مجھے بھوک برداشت نہیں ہو رہی ہے, میں پیٹ کو پتھر باندھا ہوں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جبہ مبارک اٹھا کے بتائے کہ آپ کے پیٹ پر دو پتھر تھے. تو بتائیے کہ جو رہبر اور رہنما ہے وہ جو ہے بڑی کرسی پہ بیٹھ کر اچھا کھا کر ریشمی لباس پہن کر قیادت کرنے والا نہیں ہے. اسلام کا جو رہبر ہے وہ سب سے زیادہ محنت کرنے والا ہے اور سب سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کا کام کرنے والا آگے رہنے والا. امام کے معنی یہی ہے, امام کے معنی صرف جو ہے نا سامنے ٹھہرنے والا نہیں ہے, امام کے معنی ہے سب سے زیادہ محنت کرنے والا, محنت کی وجہ سے آگے ہے. جیسا ایک بچہ جو ہے فرسٹ نمبر لے کے آیا, فرسٹ رینک لے کے آیا تو وہ پڑھنے کی وجہ سے ہے یا انہیں گورا گمٹا چکنا چپٹا یا بڑا دولت مند آدمی ہونے کا یا دولت مند کا بیٹا ہونے کی وجہ سے ہے؟ پڑھنے کی وجہ سے ہے. تو اسی طرح حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو مسلمانوں کو امام بنائے, وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ, مسلمانوں کو اللہ اقوام عالم کے امام بنایا ہے. جس طرح احمد المختار ہے نبیوں میں امام, بس اسی طرح یہ امت ہے امام الاقوام. جو امام الاقوام بنے ہیں وہ قرآن کریم کے عمل کی وجہ سے. صحابہ اکرام خود نہ تھے راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا, خود راہ پر نہیں تھے لیکن جو ہے پورے عرب کی پورے دنیا کی قیادت کرنے کے لیے آپ آگے بڑھے. صحابہ اکرام جو ہے امام بنے, امام الجہاد بنے, امام الناس بنے اور امام جو ہے نا ہر جو ہے نا قوم کے امام بن کر ان کو اخلاق کے معنی میں, کردار کے معاملے میں, ہر معاملے میں صحابہ اکرام جو ہے ان کا امام بن کر دکھائے. تو آج جو ہے ہم لوگوں کو اگر یہ درس دیں کہ آپ نیک کام کرو اور خود ہم گھر میں بیٹھے ہیں برائیاں کرتے رہے اور جو ہے نا دنیا کے بےہدا چیزیں دیکھتے رہے اور بےہدا کاموں میں ملوث رہے اور مسجد میں آ کر واز جو ہے بڑے لچھے دار باتوں سے اور بڑے جو ہے نا چٹکتے جملے بڑے جو ہے نا لفاظی کر کے لوگوں کو سمجھائے تو اثر کیسا ہو سکتا ہے؟ اس لیے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ فتویٰ ہے شیخ کا یہ زمانہ قلم کا ہے, دنیا میں اب رہی نہیں تلوار کارگر, لیکن جناب شیخ کو معلوم کیا نہیں مسجد میں اب یہ واضح ہے بے سوز و بے اثر. اس وقت جو ہے صحابہ کرام کی تلواریں, صحابہ کرام کی ساری طاقتیں باطل کو مٹانے کے لیے میدان میں تھی. وہ جو ہے نا ریت میں سوتے تھے اور جو ہے سوکھے روٹیاں کھاتے تھے لیکن اسلام کے فتوحات کے لیے, اسلام کی خدمت کے لیے میدان میں آگے بڑھتے تھے. آج کیا ہے, آج محلوں میں رہ رہے ہیں, واز بیانات تو بہت جو ہے نا لچھے دار تقریریں ہو رہے ہیں, اسی کے جو ہے نا روموں میں بیٹھ کر جو ہے نا تقریریں کر کے ساری دنیا کو سنا رہے ہیں لیکن میدان عمل میں نہیں ہے. کون ہے جو کافرہ میں جا کر تبلیغ اسلام کا کام کرے؟ کون ہے جو برائیوں کو مٹانے کے لیے اپنا گھر چھوڑ کر میدان میں جان کے دین حق کی تبلیغ کرے؟ آ جائے کوئی نظر آتے ہیں, صرف جو ہے نا قال اللہ و قال رسول اللہ کہنے والے جو ہے نا دنیا کے اندر زیادہ تر نظر آ رہے ہیں. تو بہرحال یہاں پر اتامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم, جب جو ہے دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں اچھی اچھی باتوں کی اور اپنے نفسوں کو بھول جاتے ہو, خود کو جو ہے نا عیش پسند کرتے ہو اور دوسروں کو مصیبت کا درس دیتے ہو, تو یہ جو ہے اس سے تھوڑی دن پھیلنے والا ہے.
इसलिए जो है बहुत से बातें हमारे जो आज बेअसर हो रहे हैं उसकी वजह यही है। एक छोटा सा वाकया, हजरत अली करम अल्लाह जी के पास एक शख्स आया, पेट में बहुत जो है ना दर्द हो रहा था, तो आके बोला कि अली मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, तो आप जो है सूरह फातिहा पढ़ के फूके, फूकने के बाद उसके पेट का दर्द कम हो गया, 2 मिनट में कम हो गया। तो परेशान हो गया कि मेरा कई जो है ना घंटों से पेट में खतरनाक दर्द हो रहा था, कि आप सूरह फातिहा पढ़े, ये तो बहुत आसान इलाज है। तो वो समझा कि सूरह फातिहा पढ़ के फूकने से पेट का दर्द दूर हो जाता। तो फिर वो जो है किसी मौके से तलाश में था कि कोई आदमी पेट में दर्द में जो है ना महसूस मतलब दर्द हो रहा था, तो वो जाके बोला अरे हकीम के पास क्यों जाता, मैं तेरी दुआ पढ़ता हूँ। तो वो सूरह फातिहा पढ़ के फूका, उसका पेट का दर्द कम ही नहीं हो रहा। एक बार पढ़ा, 2 बार 10 बार 50 बार पढ़ा भी तो कम नहीं हो रहा। तो वो आदमी जो है ना वो चला गया, चिड़ गया कि इससे तो दुआ से दर्द कम नहीं हो रहा। तो ये जो है परेशान हो गया कि मैं हजरत अली 1-2 मिनट के अंदर मेरा जो है ना पेट का दर्द कम कर दिए, ये सूरह तो वही पढ़ रहा हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, जाके जो है ना पूछते है कि या रसूलल्लाह मेरे पेट में बहुत दर्द दे रहा था, मैं एक मर्तबा जो है अली के पास गया तो आप सूरह फातिहा पढ़कर फूके, पेट में दर्द कम हुआ, और वही सूरह मैं 50 बार पढ़ रहा हूँ तो जो है किसी के पेट में दर्द कम नहीं हो रहा, क्या मैं सूरह गलत पढ़ रहा हूँ, सूरह पढ़ के सुनाया। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सूरह तो वही है, लेकिन जुबान अली की कहाँ से लाओगे? जिस जुबान के अंदर सदाकत हो और खुदा तरसी हो, वो जो है ना जुबान तुम अपने मुंह में कहाँ से ला सकते हैं? तो कहने का मतलब ये कि हमारे अंदर तकवा और परहेजगारी और नेकी बुर्दबारी ना हो, और हम कुरान जो है ना तिलावत करते हैं, लोगों को नसीहत करते रहे, तो हमारी बातों का कोई असर होने वाला नहीं है। तो बहरहाल जो है तुम जो है ना क्या कुरान नहीं पढ़ते, के अकल नहीं है तुम्हारे पास के जो है ना तुम अपने नफ्स को भूलते हो और दूसरों को नसीहत करते हो। तो एक बात इसमें यहाँ पर ये भी बताई गई है कि अफला ताकिलुन, कि तुम जो है ना अकल से काम लो, कि दूसरों को तो भूल रहे हो लेकिन खुद जो है ना अपने आप को भूल रहे हो। तो बहरहाल इस तरीके से अल्लाह ताला हमको जो है यानी अमल वाला बनाना चाहता है। आप मैदान अमल में खड़े रहें, अमल से बनती है जिंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी। अमल अगर कुछ भी नहीं है तो अमल से बनती है जिंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाके अपनी फितरत में ना नूरी है नारी है। बहरहाल वक्त हो रहा है, अल्लाह ताला में अमल करने की तौफीक अता करे। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما تزكى الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام والسلام الحمد لله رب العالمين.